بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والذاكرين والحمد لله رب العالمين. يا إلهي جب تک کہ میری جسم میں جان رہے تجھ پہ صدقے اور تیرے محبوب پہ قربان رہے. یا الہی میں رہوں یا نہ رہوں مگر میری دل کی تمنا یہ ہے کہ دین احمد رہے اور عزت قرآن رہے. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی. سب گنجی جو حق یا نبی. یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. کعبہ زبان خاموش نہ رہے ننڈھا وڈا سب مجھے محبوب مدینے وارے سائیں صلی اللہ علیہ وسلم جے متھا درود و سلام پڑھن دھالو. اللہم صلی علی سیدنا و شفینا و مولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وأزواجه أجمعين. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. وہ سلام پڑھائیو جکو مجھو مالک اے خالق پجے محبوب مصطفیٰ کریم جے مطھا رحمتو موکلی دو آئے. سبق جی پڑھائیو السلاة والسلام علیکہ یا سیدی یا رسول اللہ. السلاة والسلام علیکہ یا سیدی یا حبیب اللہ وعلا حالکہ واصحابکہ یا رحمت للعالمین. ارے یوں تو سارے نبی محترم ہیں آئے یا نہیں سب نبی سوڑا نے اللہ جگہ نبی موکلیا سب سوڑا یا نگل آئے ہو نا جے سب نبی سوڑا ہند شاہدی تہاں بھی دے رب کریم جا فرشتہ بھی ہند مہن محفل میں موجود اب آکیر موجود آئین گرائے رب کریم جا فرشتہ موجود آئین اللہ جا ملائک ہن محفل میں موجود آئین تم جا سوڑا وہ بھی لکھی ونن تب آکے انہی محفل میں ہر نبی جو ذکر بھی ہو جو سبحان اللہ نبی سوڑا سب پر خدا جو قسم سب نبی جو امام سب نبی جو سردار حسن میں زور آتا مدینے واروں سے چونہ سبحان اللہ ابا کیرہ گلہائیو مدینے وارو سائیہ تڑیت شاعر جو تو یوں تو سارے نبی محترم ہے مگر سرور انبیاء تیری کیا بات ہے چونہ سبحان اللہ یوں تو سارے ہیں نبی محترم ہیں مگر سرور چون سبحان اللہ سرور انبیاء تیری کیا بات ہے رحمت ہے تو جہاں آپ کی ذات ہے اے حبیب خدا تیری کیا بات ہے حبیب علیہ السلام جا عاشقو مجھے محبوب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جا دیوانو گوٹ فتح لی لند جا رہا کو غیور سنیو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ
الحمدللہ اج فقیر گلزادے فقیر جے طرف کھان یہ میلاد مصطفیٰ جی محفل جاری ہے ساری آ منجا سونا رب کریم پہنجے پاک قرآن پاک میں اندر ارشاد فرمائے تلقد من اللہ علی المؤمنین اذ باس فیہم رسول اللہ فرمائے مجھا سونا بدھو اللہ تبارک و تعالی ارشاد تو فرمائے تب بے شک مجھو مومنن جے متھائے احسان ابا کہیں جے متھائے احسان گلائے گلائے مومنن جے متھائے احسان کہیں ہندو جے متھانا ہے کہیں کافر جے متھانا ہے کہیں یہودی جے متھانا ہے کہیں منافق جے متھانا ہے اگر جے آ احسان تو رب کریم چے تو مومنن یہ نہ سونا اللہ اللہ مجھا عزیز دوستو رب کریم ارشاد تو فرمائے تب جو مومنن جے متھاں احسان آہے او رب کریم چھو احسان بدھائے بسئی نبی تا اگے بھی آیا رسول اگے بھی آیا پیغمبر تا اگے بھی آیا پر کہیں جے کتاب میں نہ تورات میں نہ انجیل میں نہ زبور میں یہ چاہیے تا مجھو تمہاں جے متھاں اے سوانا پر ہن قرآن مجید میں چھو سبحان اللہ ڈجو نہ اد کلاک جو ٹائم پان دینو تن خوشی سان تمو جا سونا بدھو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جے پاک قرآن میں ذکر اچے بدھو رب کریم کھا پچھو او مجا سونا بیا بھی نبی آیا انہن کے بھی امت دین نہیں پر انہن جے متا احسان کون جتائی احسان کون کئی اللہ آسان جے متا چھو آئے رب کریم تو جوے ہاں ہاں نبی تا آگے بھی آیا رسول تا آگے بھی آیا پیغمبر تا آگے بھی آیا پر انہیں جو سردار تا کون آیا نبی تا آگے بھی آیا گلائے رو اگو تو پتے نہیں وارا گلائے رکھا سوائے ماہ نوند فقیر کو نہ چھڑی دو سر پیسا بھلی نہ دیو لیکن داد ضرور سبحان اللہ ضرور اے انسا گڑو گڑ گلھائیو بھی ضرور چھوٹا اد کلاک ٹائم ماں مکھے تا خبر پویتا ہواں سمجھو تھا یا کون ہے جو سبحان اللہ اچو اچو مجازید دوستو محبوب مدینے وارے سائیں جے کرے اللہ تعالیٰ جے تو ہائے نبی تاگے موکلم رسول تاگے موکلم پیغمبر تاگے موکلم لیکن سردار نبی دے انتظار میں ہو اچھے کو نبی آفل بھی آتا آخر بھی آ اچھو تتا کہ حدیث ماں مدھائے کرے باگ دے ہلا لند فقیر چھو لند فقیر جو چیلنچا جے حدیث قرآن کا ماہر مجھے لند فقیر کے ان ہتھ میں وٹھی کرے ہیٹھ میں آ رہے ہو چاہتا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جے ممبر جے لائک نہ ہے حدیث کن تو پڑی قرآن کن تو پڑی جے قرآن حدیث پڑھا تک ہتم گھٹے انسان جو سبحان اللہ اچو اچو مجا سونا کو حدیث بدایا تو اگتے حلا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جن جے شان میں حدیث حضور علیہ السلام فرمائن تھا کال کن تو سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ بس میر دے کو بدائیں دو سمان وہاں خردہ وہاں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ تب زور سان چو نہ شاہدی دیو ہتھ کھڑی چو سبحان اللہ نعرہ حیدری مرشد حسین سرکار کی آمد دلدار کی آمد سبحان اللہ چو مرحبا مرحبا تب جازید دوستو بدو بدو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائن تھا قال کنتو اول النبیین فی الخلق سبحان اللہ ہر نبی کا ہر رسول کا مولانا کرم اللہ ہر نبی کا ہر رسول کا خلق میں ماں محمد آگے سبحان اللہ سبحان اللہ قال کنت اول النبیین فی الخلق و آخرهم فی البعث
سے آخر میں تمہاں محمد صرف موکلے ہوئے سبحان اللہ یہ نہ سنا اسائیں تمہاں جو سید ہے محسن حسین شاہ آہے تہیندان ہے سبحان اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالہ نعرہ خلافہ نعرہ حیدری مرشد حسین سرکار کی آمد دلدار کی آمد سبحان اللہ مانا تا مرشد آہن تتر ہیدہ ہاں سورہ ربی اللہ بلتے سورہ ربی اللہ بلتے سبحان اللہ سبحان اللہ مرشد محبوب اکبر ہمارا سائی تھا جن بابا سائی ہاں ہے تتر ہے سائی جلائے اشتہار بھی سبحان اللہ مانا حیدری مرشد حسین سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو بچڑو چون سبحان اللہ مرشد محبوب اکبر وارا موجود آئے درگاہ والے آتے تنہیں تے پروگرام وٹھی آیا انشاءاللہ اج بھی آجرا بے آجرت لکھن جے تعداد میں وچ میں مرشد محبوب اکبر وارا سبحان اللہ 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 مولوی بیٹھا ہے چون دا یہ پیا سبحان اللہ چون تہا بھی جو سبحان اللہ سبحان اللہ مرشد ایندا نے لکھن دے وچ میں خدا جو قسم ہے اسٹیج تے کرسی تے مجا مرشد کریم ویندا چہرہ مرشد کریم جو نش جائے انصاف تو سبحان اللہ سبحان اللہ جو سبحان اللہ سبحان اللہ ایے ایے ماں چوندو سائیں دا سان جو نبی وی ایے مجا سونا سان جو نبی وی سب نبیوں جو سردار ہو رب کریم انتظار کرائے کرائے تے نبی ونجن رسول ونجن سب تعریف کن محمد مصطفی سبحان اللہ اب آئیے یا نہیں سبحان اللہ گرائے گرائے اللہ اللہ مجازید دوستو تنے اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرمائے لقد من اللہ علی المومنین اذ بعث فیہم رسولا مجھو تماجے متھا احسانا تماجے متھا مجھو احسان تھو جو ماں پہجو محبوب النبی اما کے دنو سبحان اللہ سبحان اللہ اما چھال نے کلہائیو محبوب نبی نے رسول نے رسول جو سردار نے امام الانبیاء نے حضرت محبوب مصطفی کریم نے خدا جو قسم اڑو تے نبی تو اسا کے ملیو جو اٹھ دے بے دے ان جا گڑ گایو تے نبی کھتے سبحان اللہ سبحان اللہ وہما بے نعمت ربک فحدس گلائے گلائے سبحان اللہ قرآن جو آئے تو مددید تیم ہو جڑ کھپئی ہے نا تاب اما بے نعمت ربک فحدس رب کریم نعمت جو ان کھٹ ان مہا سبحان اللہ ان کھٹا ہن پر ہے اوہے نعمت شمار کدے فبے ای اعلیٰ ربک ما تو کذبان سبحان اللہ جو شکریہ ادا کرے عمر گھنو تھی دئی 40 80 100 100 وری بھی مٹی جو ڈھیر ان کے اندر وی دے تب جا سونا شمار کرے کون سکدے کرے کون سکدے نعمتوں ان کھٹ ان کھٹ ان کھٹ ہن بس ایک نعمت چھو نہ بدھائی ونا ان جو اٹھن دے ان جے وین دے ان جے تر دے ان جے پھر دے ان جے سم دے اٹھن دے اٹھن دے تر دے پھر دے ذکر کردو رہے تعریف کردو رہے رب کریم وہ نعمت کیڑو عظیم نعمت کیڑو آ اللہ تعالی جے تو وہ نعمت عظیم ذالک فضل سبحان اللہ سبحان اللہ وہ عظیم جو تمہاں جے متھا احسان آ تا وہ تو مدینے وارو سبحان اللہ کلہایو مدینے وارو گھوٹ کہ رب کریم چے تو مجھو احسان تھا سبحان اللہ اما بے نعمت رب کفات سے بس انی نعمت جو شکریو ادا کیو یہ سب نعمتوں انی نعمت میں یہ نعمت عظیم آہے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت
نعرہ خلافت، نعرہ حیدری، شاعر اہل سنت زندہ باد۔ ابا یہ نعمت چاہے گلا ہے، یہ نعمت عظیم ہے، وہ عظیم نعمت اللہ تعالیٰ جے تو انہی جو خوب چرچو کیو، انہی جو ذکر کیو، انہی جو تعریف کیو، انہی جو شان گایو، انہی جو گن گایو، انہی جو تعریف کیو، ہاں ہاں تعریف کیو، وہ نبی کریم تو اساں کے ملیو، سبحان اللہ، وہ کریم تو اساں کے ملیو، جو رب کریم تو چوے تا تہجے تماں جے متھا مجھے احسان ہے، تنی تا شاہ عبد اللطیف فدائی رحمت اللہ علیہ پھٹن میں رہی کرے چوے تو تھوڑا نہ تھوڑا مت مانور، سبحان اللہ۔ گھبرائے نہ چو، سبحان اللہ، سبحان اللہ، تھوڑا نہ تھوڑا موتے ماروڑن جا، تھر میں وارڑی تھوڑی او تنی کھاں بھی گھنے را، بھلائیوں اے بھیرا ماں گڑے گڑی دس کے ترا، ہاں ہاں مجھا عزیزہ دوستو بھٹائی سائی رحمت اللہ علیہ جی ان فقیر گلزادے محبوب مصطفیٰ کریم جے انہی تھوڑے جے انہی احسان جے لاہن جے لائے یہ پروگرام کئے، تا محبوب جے اچرتے خوشی کیا، محبوب جے اچرتے محفل کرایا، محبوب جے اچرتے خوشیتے میلاد کرایا، من مسلمان اچی کرے شریک تھن تا سبا، سبحان اللہ، سبحان اللہ، یہ سونا تنے تا محبوب مدینے وارے سائیں جنو یہ شان ہے، یہ مقام ہے جو نبین اے رسولن کا نرالو، نبین جو سردار امام الانبیاء حضرت محبوب محمد مصطفیٰ آہن، تنے تا رب کریم جو تا مومنو اماں جے متھا مجھو احسان آہے، سبحان اللہ، سبحان اللہ، حضرت عیسیٰ روح اللہ نبی رسول پہجے امت کے سدائیں، ابا کہیں کے سدائیں، ابا کہیں کے گلائے سبے گلائے ہو نا امت کے سدائیں، جی ان فقیر تماں کے گڈ کرے محبوب مصطفیٰ کریم جو میلاد، سبحان اللہ، سبحان اللہ، عالم نات خان میلاد پڑھندا چور، سبحان اللہ، سبحان اللہ، اللہ جے پیغمبر بھی سڈے سبنن کے بہارے، اللہ جے پیغمبر خطاب کیو وا او ذکر اللہ جے محبوب مدینے وارے سائیں جے قران پاک میں موجود، سبحان اللہ، اللہ اللہ، ہنے حضرت عیسیٰ پیغمبر پہنجے قوم کے تو چے تو او مجھا قوم وارو، او مجھے قوم وارو، اما مکھا باد میں فکر مند نہ تھی جو، ہاں ہاں مکھا باد میں پریشان نہ تھی جو، مکھا باد میں اہلو تا نبی ایندو، اہلو تا رسول ایندو، جے کو نبین جو سردار امام الانبیاء ہے، پر ان جو نالو بھی بدھائیوں بنا وہ جے تو تو نالو بھی بدھائیوں بنا، وَمُبَشِّرًا بِرَسُولِ يَعْدِي مِن بَعْدِ اسْمُهُ احمد، سبحان اللہ، انہی قرآن پاک جے آیت تے یا سبحان اللہ جو حضرت عیسیٰ روح اللہ میلاد پڑھو، سبحان اللہ، میلاد شرکا، میلاد بدت والے ہڈیا بدت جا سکا، اج تو توکے قرآن میں بدھائے میلاد چاہے، سبحان اللہ، سبحان اللہ، پاک میں موجود میلاد لکھے لا چو، سبحان اللہ، سبحان اللہ، اللہ اللہ، مجھا عزیز دوستو حضرت عیسیٰ روح اللہ پہنجے قوم اسا مخاطب تھی کرے جوے تو میلاد مصطفیٰ، اج تا میلاد مصطفیٰ نبی سونے صلی اللہ علیہ وسلم حضرت حسان کے بہارے، حضرت حسان کے چے، حضرت حسان جی سونا پان فرما میلاد پڑھ ماں مصطفیٰ کریم جو شان، سبحان اللہ، قد خلقت کما، قد خلقت کما تشاء، مبرم من کل عیب، سبحان اللہ، کہے تا اے اللہ جا نبی تو کہے تا رب کریم بے عیب کرے خلقی دنیا میں، عیب رکھیں بھی نہ تو میں جان، سبحان اللہ،
صحابیہ یا لہابیہ گلہ گلہ کئی جی بولی جو صحابیہ جی بولی صحابی جے تو بے عیب لہابی جے تو عیب مانا تو صحابی اے لہابی میں فرقا صحابی وہ آج کو نبی سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کا علم سبحان اللہ جے تو بے عیب چون سبحان اللہ سبحان اللہ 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 مجازید دوستو حضرت بی بی گھر میں فاقہ رسول اللہ جے اچن سا گھر آباد سبحان اللہ تمو جا سونا اے نبی علیہ السلام جے اچن سا خوشحالی تھیو سبحان اللہ حضور جے اچن سا دکھڑا ختم تھیا سکھن جا پودا تھڑی پیا اجائی سی رحمت اللہ علیہ چے تھو آئے آس تھیام مجا بارو چا بھمبھور میں پسی پار پنو جے تو نینے نین تھریام گوندر سب وسریام تو سکھن سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ حضور علیہ السلام جے نور بی بی سین جے پیٹ بدنے تھر میں اچھی چکو بی بی سین صبح جی اٹھے جیے اٹھیا تو خدا جو قسم یہ بن جھگی جھگی سلام پیو کرے بی بی سین پریشان یہ آواز کاتھوں جو جسے تو بن جھگی تو سلام کرے سبحان اللہ مبارکوں پر سونے نبی کریم جے اچن سا خدا جو قسم ڈھور تو چھ ڈھور پر پت بھی پت گئی بھرا بھرا تھیا انہاں کھا پچھا کرن پیا تے چھا تھیو تھو اسا جا رب سبحان اللہ اسا جا اللہ ہو چھا تھیو تھو اسا اے یتا تو جو منا سیوا کیو سے اے پوجا کیو سے تا کے چھا تھیو تشریف وٹھن واری رات سونی رات بی بی سین جے گھر میں کا بھی تائی نہ ہے پر اچانک بی بی سین جو نہارے ایک نور جی لائے تھا پر ان میں ایک پنگڑیا انہیں پنگے میں چار عورتوں ہیں جگہ لہی کرے مکھے مبارک سبحان اللہ اوے نبین بھی مبارک باد دینو پر ہی چار عورتوں ان ٹائم تے آئیں جڑے حضور علیہ السلام جی رات آخری ولادت با سعادت جی رات انی رات میں اوے چار عورتوں لہی آیو بی بی سائن انہن کا پوچھا کہ اے بھن رو اے ادیو تماں تا اساں جے شہر جو کون آئے ہو بدھایو بھلے تا پنجو تعارف تا کرایو نا اکڑی بی بی سائن جواب دینے تا نتھی سنانے آمنا ماں تون جی اما ام البشر حضرت آدم جی گھر واری آیا سبحان اللہ مانا تا بی بی ہوا آیا بی عورت جی تو ماں حضرت عیسیٰ روح اللہ جے بشارت ہونی نو نتو جے پٹڑے جو ماں ان جی اما چو سبحان اللہ حضرت بی بی مریم آیا دی جے تو ماں فرعون جے گھر واری ضرور ہوئے سو ہوئے مپاک سبحان اللہ چلو سبحان اللہ اے فرعون جی گھر واری آسیہ تو مجا سونا ان کا بعد میں چوتھی مائی کا جڑے پوچھا گئے تو ان چوتھی مائی جو مکھے نتھی سنانے ماں تا تجھے دادے سائیں حضرت ابراہیم علیہ السلام جی گھر واری ہے سبحان اللہ سلام جی امڑا ہاں ہاں اسماعیل علیہ
السلام جي امر جو سبحان الله حضرت اسحاق عليه السلام جي امر حضرت بي بي سبحان الله سارا جو سبحان الله اوہا ايها اسلام جي ولادت جي با ٹائم تے جڏهن محبوب باہر آیا نا حضرت عبد المطلب طواف پيو ڪري خانہ کعبے کي طواف ڪندي ڪندي اچانک جو روشني ڏسي یہ مکے جا دیوار چمکی پیا مجا سونا تے پان پریشان تھیا اللہ جے گھر میں نظر وجی جو دسے تے کعبہ خود سجدے میں آ سبحان اللہ کعبے مو آباد اللہ اکبر اللہ اکبر رب محمد نل مصطفی سبحان اللہ جو آبر وہ اللہ جو کو محمد جو رب سبحان اللہ حضرت عبد المطلب تو چے تما نٹھم تو سجدو کیڑے طرفا دسا تا مجھے گھر جے طرف بھجی ڈوڑی جڑے گھر آئس سڈ کرے چم تو او مجھے تھی آمنا بے حالے اے چھا ماجرو چیں تا بابا پریشان نہ تھی اجڑ وارے مار جو رنگ تھی سبحان اللہ حضور علیہ السلام صرف سجود ہے ڈٹھو تا حضور علیہ السلام جو نارو قدرتی ودھلا سنت طہور بھی تھلا اکھن میں کجل بھی پاتلا سرمو بھی پاتلا سید مصطفی کریم کے نکتلا محبوب دھوتل پوتلے سبحان اللہ خوشبو سا معطر آخری چا بیت دعا خیر حضرت بجائی سید تو کیچا آیو قافلو اترو آندائی سبحان اللہ خوشبوڑیا محمد مصطفی آیا پوری دنیا میں اسلام میں مصطفی کریم جو ایڑو بار کدھے جایو نہ جڑو مکے میں جایو جو طرف کریم محبوب جے اچن سا منڈ ورایا ہر کئی کے پٹ ہی پٹ ملیا چو تے دھی جے ملن تے خوشی کون کندا ہا نبی اس کریم جے اچن سا ہر ماں کے پیٹ میں پٹ جی عنایت کرے چھڑے منڈ رب کریم ورائے چھڑیو تو مجا سونا ہے آ میلاد جو برکت اللہ تعالی مجا چہرہ الفاظ پنجے بارگاہ الہی میں قبول عطا فرمائے ابو جہل یو ابو لہب جکو نہ نبی سونے جو چاچو کافر ضرور ہو پر خدا جو قسم میلاد جے خوشی کون کئی بھاٹو سمجھی کرے او مائی بی بی سوبیا کے آزاد کئی تو ون تو آزاد جو مکے مبارکی دلائی تو مجھے بھاو کے پٹ جائے ون آزاد تا ان کے حضرت عباس من ان جو بھاو خواب تو دسے تا ادا دے حال قبر میں کیاں چے ادا پچھ نہ عذاب میں آ عذاب میں آ پر سوپر جی رات 12 ربیع الاول جے جو نو سبحان اللہ سبحان اللہ جی رات ہن عمر ما بو جے انگور سا ما سو بیا کے جے تو تو من عذاب سبحان اللہ انی ما اڑی تو شے تھی نکرے میٹھی چوسا تو مجا سب تکلیفوں درد نہیں سبحان اللہ اما کافر تے ایو عنایت آہے باقی مسلمان جے میلاد کندڑ ہے نہ یہ تے خوش سبحان اللہ اللہ تعالی مجا چہل الفاظ پنج بارگاہ الہی میں قبول عطا فرمائے واہ کردا من الحمدللہ سبحان اللہ محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں ان ٹائم تے کے پنجے کم تے ہوندا کے گھر میں بیٹھا ہوندا کے ہوتا کم میں بیٹھا ہوندا کے بازارن میں بیٹھا ہوندا پر توائی اساں جا کیڑا نہ بھاگ بھلا جو اج سب کم چھڑے محبوب جی میلاد میں اچھی کرے بیٹھا آیوں پیارا دوستو بلا تاخیر اساں جے سندھی جا مشہور و معروف ثنا خان جناب محترم مجھے والد صاحب جو پیارو دوست بچل فقیر سمے جو اے سدن ساتھی فقیر غلام نبی صاحب جن کے ماں گزارش کندس ہوئے اچن پہنجے سری لے آواز سا
نعت نبی پڑھی کرے تو اسا عاشقن جے دل کے جھومائیں انہن جے اچن کا پہروں ایک زوردار نعرے جو جواب نعرن جی گونج میں انشاءاللہ سائیں جنورا ایندا ناتو پڑھندا نعرے تکبیر نعرے رسالت رسول اللہ نعرے خلافت سچ ریا نعرے حیدری نبی سرکار کی آمد مرحبا دار کی آمد مرحبا مکی کی آمد مرحبا مدنی کی آمد مرحبا مرشد حسین زندہ باد نعرہ پیر دم دستوی سبحان اللہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا شفیع المذنبین الصلاۃ والسلام علیک یا رحمت للعالمین سبحان اللہ دوستو الحمدللہ سب الحمدللہ اج گوٹ فتح علی میں محبوب کریم جی آمن جی خوشی جی پاک سہنی محفل سجائل جکا سان جے دوستن محبوب جے عاشقن فقیر غلزاد حسینی جماعت اہل سنت وارن دل کھولے کلے ہی پاک محفل سہنی سجائیا جکا رحمت برکت واری محفل اللہ سائیں تو اساں سبنی کے نصیب عطا فرمائی چو آمین دوستو یہ بھلارو مہینو ربیع الاول نور جو مہینو جہ مہینے میں تو جو مہ جو آقا ہن کائنات میں تشریف وٹھی آیا جے ایندا ویا تے کائنات کے رنگ لگندا ویا الحمدللہ جے جو عاشقن ہن ربیع الاول نور جو چنڈ ڈٹھو آ یہ گھر گھر میں خوشی پھیلائی ویا سبحان اللہ جی تمہاں جو محبت جے عشق میں محبت میں ہی سہنی محفل سجائے کرے خوشی میں ماشاءاللہ تمہاں جا چہرہ بھی چمکن تھا بیا بس اماں جانو جو کو مجھو حال ہو دو پیش کبو لکھو نک جو قرآنو ضرور آیا او متا کا غلطی بھی تھی وجے تو وہ خدا کرن معاف کجو بس ان شاء اللہ تعالیٰ ٹائم اصل جو ہوں ٹائم مطابق اہجاڈو مہو شان پڑھی کرے اہاں دوستن جی غلامی دہی کرے دعا بندا سے بس ہاں موسیٰ گنج جی عشق محبت سائیں کریم تے صلاۃ و سلام نظرانو تماں سا جو صلاۃ و سلام وہ ہوجے جو کو صلاۃ و سلام گنبد خضرا میں پہنچے جڈے نہ تو جو اسا جو صلاۃ و سلام گنبد خضرا میں پہنچو تو مدینہ وارو گھوٹ بدھی تجھے